Ya Hussain, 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 Ya Hussain,
علينا الزمان يا مولاي يا مهدي تصرخ يا ابن الحسن يا مولاي يا مهدي تصرخ يا ابن الحسن يا مولاي يا مهدي بقية الله شكوانا إليك بقية الله شكوانا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك يا حجة الله شكوانا إليك يا حجة الله شكوانا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أي إمام عصر هم تيار ہیں اے امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں ہاتھ میں اپنے قلم ہے اور کتاب یا مہدی علم کی طاقت سے دیتے ہیں جواب یا مہدی آنکھ میں ہے نصرت مولا کا خواب یا مہدی آنکھ میں ہے نصرت مولا کا خواب یا مہدی آپ کے ہم طالب دیدار ہیں آپ کے ہم طالب دیدار ہیں ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک یا حجت اللہ شکوانا الیک یا حجت اللہ شکوانا الیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک اے امام عصر ہم تیار ہیں اے امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں امل المستضعفین یا مولاي یا مہدی یا نداء الثائرین یا مولاي یا مہدی امل المستضعفین یا مولاي یا مہدی یا نداء الثائرین یا مولاي یا مہدی یا صرخة المظلومین یا مولاي یا مہدی یا صرخة المظلومین یا مولاي یا مہدی قلوب الأطفال تتوب إليك قلوب الأطفال تتوب إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك يا حجة الله شكوانا إليك يا حجة الله شكوانا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك اے امام عصر ہم تیار ہیں اے امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں اے نشاں اپنا تو غازی کا علم یا مہدی ماں نے گھٹی میں دیا ہے شہ کا غم یا مہدی لوریوں میں کربلا سنتے ہیں ہم یا مہدی لوریوں میں کربلا سنتے ہیں ہم یا مہدی وقت سے آگے جو ہے رفتار ہے وقت سے آگے جو ہے رفتار ہے ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک یا حجت اللہ شکوانا الیک یا حجت اللہ شکوانا الیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک اے امام عصر ہم تیار ہیں اے امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں متى الفرج يكون يا مولاي يا مهدي ويفرح المؤمنون يا مولاي يا مهدي متى الفرج يكون يا مولاي يا مهدي ويفرح المؤمنون يا مولاي يا مهدي ويزول المجرمون يا مولاي يا مهدي ويزول المجرمون يا مولاي يا مهدي بقية الله شكوانا إليك بقية الله شكوانا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك يا حجة الله شكوانا إليك يا حجة الله شكوانا إليك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أدركنا أدركنا لبيك يا لبيك أي إمام عصر هم تيار ہیں اے
امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں میرے مولا آپ پر لاکھوں سلام یا مہدی آپ کی نصرت کو حاضر ہے غلام یا مہدی ہم سپاہی آپ کی ہیں یا امام یا مہدی ہم سپاہی آپ کی ہیں یا امام یا مہدی آج کے میثم ہیں ہم مختار ہیں آج کے میثم ہیں ہم مختار ہیں ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک یا حجت اللہ شکوانا الیک یا حجت اللہ شکوانا الیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک ادرکنا ادرکنا لبیک یا لبیک اے امام عصر ہم تیار ہیں اے امام عصر ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں آپ کی نصرت کو ہم تیار ہیں یا حسین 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 یا حسین